فاروق ستار پھنس گئے یہ کہہ کر۔ کوئی ایم پی اے، ایم این اے یا سینیٹر ہمارے کسی فیصلے کے خلاف کوئی کام کرتا ہے، ہم اجتماعی طور پر مستعفی ہو جائیں گے۔ لیجئے، اب ارشد وورا مستعفی ہو گئے یہ کہہ کر۔ انہوں نے جس ذمہ داری پر بٹھایا تھا، اس ذمہ داری کے ساتھ اگر آپ انصاف نہیں کر سکتے تو بہتر یہی ہوتا ہے کہ اس ذمہ داری کو چھوڑ دیا جائے۔ اسی لیے بزرگ کہتے ہیں پہلے تولو اور پھر بولو، مگر لگتا ہے فاروق ستار اپنی بات کا تول کرنا بھول گئے تھے۔ مگر ارشد وورا کے پارٹی چھوڑنے کے بعد اب یہ ان کی آزمائش ہے کہ اپنی بات پر پورا اترتے ہیں یا نہیں، اور اگر متحدہ کے سارے ارکان مستعفی ہو جاتے ہیں تو سمجھیے کراچی کی سیاست مصطفیٰ کمال کے گرد گھومے گی۔ فاروق ستار مستعفی ہونے کا اعلان کر کے اب سیاسی دوراہے پر کھڑے ہیں، کسی ایک راستے کا انتخاب ہی کراچی کی سیاست کا نیا رخ متعین کرے گا۔